یہ ایک چھوٹا سا میٹھا پھل ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ روزانہ صرف 3 کھجوریں کھانا شروع کر دیں تو آپ کی صحت میں حیرت انگیز تبدیلی آ سکتی ہے۔ کھجور نہ صرف فوری توانائی دیتی ہے بلکہ دل، دماغ، ہڈیوں اور حتیٰ کہ آپ کے جلد اور بالوں کو بھی فائدہ دیتی ہے، اور سب سے خاص بات اس کا ذکر سنت نبوی میں بھی موجود ہے۔ میں ہوں جنید جمیل، اور آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کھجور کھانے کے 7 حیرت انگیز فوائد جو آپ کو یقیناً حیران کر دیں گے، اور 7واں فائدہ واقعی ہی کمال ہے۔ سب سے پہلے انسٹنٹ انرجی بوسٹر، یعنی فوری توانائی فراہم کرنا۔ اگر آپ تھکن محسوس کر رہے ہیں تو صرف 2 سے 3 کھجوریں آپ کو فوری توانائی دے سکتی ہیں۔ ان میں موجود قدرتی شکر جیسے گلوکوز، فرکٹوز اور سکروز آپ کے جسم کو نیچرل انرجی دیتے ہیں۔ یہ بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹس کے آپ کا انرجی لیول بڑھاتی ہے، خاص طور پر ورزش یا فزیکل ایکٹیویٹی سے پہلے۔ امپرووز ڈائجسٹیو ہیلتھ، یعنی نظام ہاضمہ کو بہتر بنانا۔ اگر آپ کانسٹیپیشن یعنی قبض یا پیٹ کی خرابی کا شکار ہیں تو کھجور آپ کی مدد کر سکتی ہے۔ اس میں موجود فائبر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے جو نظام ہاضمہ یعنی ڈائجسٹیو سسٹم کو بہتر بناتی ہے اور آنتوں کی صفائی کرتی ہے۔ رات کو کھجوریں پانی میں بھگو دیں اور صبح نہار منہ کھائیں، آپ کو حیرت انگیز نتائج دیکھنے کو ملیں گے۔ اسٹرینتھنز دی ہارٹ، یعنی دل کو مضبوط بنانا۔ کھجور میں موجود پوٹاشیم، میگنیشیم اور اینٹی آکسیڈنٹس دل کی صحت کے لیے نہایت مفید ہیں۔ یہ بلڈ پریشر کو کم کرنے، کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے اور دل کے امراض سے بچاؤ میں مدد دیتی ہے۔ انہانس برین فنکشن، یعنی دماغی صلاحیت کو بڑھانا۔ تحقیقات یہ بات ثابت کرتی ہیں کہ کھجور دماغی سوزش کو کم کرتی ہے اور الزائمر جیسے امراض کے خطرے کو بھی کم کرتی ہے۔ ان میں موجود وٹامن B6 دماغ کی کارکردگی اور یادداشت کو بہتر بناتا ہے۔ اسٹرینتھنز دی بون، یعنی ہڈیوں کو مضبوط بنانا۔ کھجوریں کیلشیم، فاسفورس، پوٹاشیم اور میگنیشیم کا قدرتی خزانہ ہیں جو ہڈیوں کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ بزرگ افراد اور خواتین کے لیے جو ہڈیوں کے امراض سے بچنا چاہتی ہیں، ان کے لیے کھجور ایک قدرتی تحفہ ہے۔ اگر کھجور کو دودھ کے ساتھ استعمال کیا جائے تو فائدہ دگنا ہو جاتا ہے۔ شوگر کنٹرول، یعنی شوگر کو کنٹرول کرتی ہے۔ کھجور میں قدرتی مٹھاس کے باوجود گلائسیمک انڈیکس کم ہوتا ہے، یعنی یہ خون میں شوگر کے لیول کو تیزی سے نہیں بڑھاتی۔ شوگر کے مریض اگر اعتدال کے ساتھ کھجور کا استعمال کریں تو وہ مٹھاس کی خواہش کو صحت مند طریقے سے پورا کر سکتے ہیں، لیکن احتیاط اور اعتدال لازمی ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، امپرووز اسکن اینڈ ہیئر، یعنی جلد اور بالوں کو خوبصورت بناتی ہے۔ چمکتی جلد اور مضبوط بال چاہتے ہیں تو کھجور میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ اور وٹامن A C D آپ کی جلد اور بالوں کو اندر سے غذائیت فراہم کرتے ہیں۔ یہ جلد کے رنگلز، خشکی اور کمزوری کو کم کرتے ہیں۔ روزانہ 3 کھجوریں اور 1 گلاس پانی آپ کی سکن کو بہتر بنا سکتی ہے۔ یہ چھوٹا سا پھل حقیقت میں بہت فوائد رکھتا ہے اور یہ واقعی ہی قدرت کا انمول تحفہ ہے۔ تو یہ تھے کھجور کھانے کے 7 حیرت انگیز فوائد۔ اگر آپ بھی یہ فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آج ہی کھجور کو اپنی خوراک کا حصہ بنائیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی کھجور کے ان 7 حیرت انگیز فوائد کو جان سکیں۔ اگر آپ کا اس ریلیٹڈ کوئی بھی کویسچن ہو تو وہ آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو مل سکے۔ تھینک یو۔